अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, कुछ रोज़ कबल कराची के साहिल व्यू में छलांग लगाकर जान लेने वाली 23 साला सारा मलिक कौन थी और सारा मलिक ने खुदकुशी से कबल अपनी वालदा को फ़ोन कॉल करके कौन सी दिल दहला देने वाली न्यूज़ दी, जिसके बाद वो साहिल पर गईं और उन्होंने अपने छलांग लगाकर समंदर में छलांग लगाकर अपनी जान ले ली। और सारा मलिक की इस खुदकुशी के पीछे कौन से दो अफराद जो हैं वो शामिल हैं, जिनमें से एक शख्स को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जबकि दूसरे शख्स की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापे मार रही है। और ये केस जो है वक्त के साथ साथ मज़ीद उलझता क्यों जा रहा है, और सारा मलिक जिसके बारे में कहा जा रहा था कि शायद उन्होंने खुदकुशी की है, लेकिन तफ्तीश के बाद ये खुदकुशी जो है वो कत्ल में तब्दील हो गई है। और पुलिस का कहना है कि सारा मलिक ने खुदकुशी नहीं की बल्कि उन्हें कत्ल किया गया है। और सारा मलिक के कत्ल का ये मुअम्मा जो है वो किसके कमरे से सारा के बाल मिलने के बाद हल हुआ, आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, 23 साला सारा मलिक कराची की रहने वाली हैं और वो कराची के एक वेटरनरी हॉस्पिटल में जॉब करती थीं, यानी वो जानवरों की डॉक्टर के तौर पर एक वेटनरी हॉस्पिटल में काम कर रही थी गुज़श्ता 2 साल से। सारा मलिक के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने जुमे के रोज़ उन्हें एक शख्स ने साहिल पर देखा कि वो समंदर में छलांग लगा रही हैं। लिहाजा उस शख्स ने पुलिस को 15 पर कॉल की और कहा कि एक लड़की समंदर में छलांग लगा चुकी है, लिहाजा उसे फौरी तौर पर रिकवर किया जाए, उसे बचाया जाए। इस कॉल के बाद पुलिस फ़ौरन वहाँ पर पहुँची और उन्होंने समंदर में जो है वो पुलिस ने अपने अफराद जो इस काम के माहिर थे, गोताखोर थे, उन्हें समंदर में उतारा। और गोताखोरों ने उस वक्त, ये तकरीबन 3, साढ़े 3 या 4 का टाइम था, तो गोताखोर समंदर में उतरे, उन्होंने लड़की की तलाश की, लेकिन उन्हें लड़की नहीं मिली और उसके बाद अंधेरा होने के बाद उन्होंने अपनी ये एफर्ट ख़त्म कर दी। लेकिन 2 रोज़ बाद इस दौरान पुलिस ने जब इर्द-गिर्द के जो है वो जगह की तलाशी ली तो उन्हें साहिल के करीब एक वॉलेट मिला। अब उस वॉलेट की जब तलाशी ली गई तो उसमें इस लड़की का एक आईडी कार्ड भी बरामद हो गया, जिस पे लड़की का नाम और उसकी रिहाइशगाह का एड्रेस जो है वो मेंशन था। अब इस एड्रेस को देखकर जब पुलिस वहाँ पर पहुँची और उस लड़की का नाम सारा मलिक जो है वो बताया गया, जिसकी उम्र 23 साल थी। जब आईडी कार्ड पर लिखे एड्रेस के मुताबिक पुलिस लड़की के घर पहुंची तो लड़की इस बात का इंकशाफ हुआ कि सारा मलिक जो कि 23 साला एक लड़की है, वो तो पेशे के एतबार से डॉक्टर है। और उनके वालिद का कहना था कि उनकी बेटी तो सुबह हंसती मुस्कुराती घर से निकली थी, इस बात का सवाल ही पैदा नहीं होता कि उनकी बेटी खुदकुशी कर ले। लेकिन इसके साथ ही उनके वालिद ने पुलिस में एक एफआईआर दर्ज करवाई और इस एफआईआर में उन्होंने सारा मलिक के कत्ल का शुबा जाहिर किया उस डॉक्टर पर, जिसकी क्लिनिक में सारा मलिक काम किया करती थी। सारा मलिक के वालिद का कहना था कि डॉक्टर शान जो कि इस क्लिनिक का मालिक है, वो सारा मलिक को गुज़श्ता कई दिनों से जो है वो हरासा कर रहा था और सारा मलिक ने इस बात के हवाले से अपनी वालदा को एतमाद में भी लिया था। अब पुलिस ने सारा मलिक के वालिद की शिकायत पर जब डॉक्टर के पास पहुंची और उस डॉक्टर से तफ्तीश की तो पुलिस ने तफ्तीश के दौरान इस बात को जो है वो हल कर लिया और पुलिस जो डॉक्टर शान है उसने इस बात का एतराफ़ कर लिया कि डॉक्टर सारा मलिक जो है उसने खुदकुशी नहीं की, बल्कि डॉक्टर शान ने सारा मलिक का कत्ल किया है। कत्ल किस तरह के, उन्होंने जो डॉक्टर शान है उसने सारा को खुदकुशी पर मजबूर किया है। और इस खुदकुशी में डॉक्टर शान अकेला नहीं बल्कि उनके ऑफिस में, उनके क्लिनिक में काम करने वाली एक और डॉक्टर बिस्मा नामी लड़की भी शामिल है। अब जब केस को की जो है मज़ीद तहकीकात की गई और जो क्लिनिक है उसकी सीसीटीवी फुटेज हासिल की गई तो ये बात सामने आई कि सारा मलिक जो सुबह इस क्लिनिक में गई थी, तकरीबन 2-2:30 बजे के दौरान वो इस क्लिनिक से बाहर निकलती है। लेकिन जब वो बाहर निकलती है तो वो अकेली नहीं होती, बल्कि इसके साथ एक और लड़की
لڑکی جس کا نام بسمہ بتایا گیا ہے وہ بھی سارہ ملک کے ساتھ نکلتی ہے، اور سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا رہا ہے کہ وہ لڑکی بسمہ سارہ ملک کو روکنے کی کوشش کر رہی ہے، باہر جانے سے منع کر رہی ہے، لیکن سارہ ملک جو ہے وہ پریشان ہے اور شاید روتے ہوئے وہاں سے نکل رہی ہے۔ اس ٹی وی فوٹیج کے بعد سارہ ملک اور بسمہ کہیں نظر نہیں آئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جب انہوں نے ڈاکٹر شان سے سارہ ملک کے حوالے سے دریافت کیا تو پہلے تو اس نے اس بات کو ماننے سے ہی انکار کر دیا کہ جمعے کے روز سارہ ملک کلینک آئی تھی، اور اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ چونکہ یہ ڈاکٹر شان جو ہے وہ ایک شاطر انسان تھا اور وہ سارہ ملک کے قتل میں ملوث تھا، اور اسے پتہ تھا کہ جب ٹی وی پر یہ خبر چل گئی کہ ایک 23 سالہ لڑکی نے سمندر میں کود کر جان دی ہے اور اس سے تفتیش کی جا سکتی ہے، تو اس نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ اس کے کلینک کے باہر اور کلینک کے اندر جو سی سی ٹی وی کیمرہ تھا اس میں اس نے ڈاکٹر سارہ ملک کی جو انٹری تھی، یعنی کلینک کے اندر آتے ہوئے سارہ ملک کی جو انٹری تھی وہ تمام فوٹیج اس نے سی سی ٹی وی کیمرہ سے ڈیلیٹ کر دی، لیکن پولیس نے تحقیقات کے بعد یہ جو ہے وہ تصاویر اور یہ انٹری جو ہے وہ حاصل کر لی، جس سے انہوں نے دیکھا کہ سارہ ملک تقریباً صبح جو ہے وہ کلینک میں آئی ہے اور 2-2:30 بجے کے بعد وہاں سے گئی ہے۔ 2 روز کے بعد جمعے کو سارہ ملک نے ساحل سمندر میں کود کر اپنی جان لی، اور 2 روز کے بعد سارہ ملک کی لاش جو ہے وہ سمندر کنارے سے مل گئی، لیکن اس کیس میں ایک نیا رخ اور نئی حیران کن اور تہلکہ خیز خبر اس وقت سامنے آئی جب اس لاش کا پوسٹ مارٹم کیا گیا اور ڈاکٹر نے بتایا کہ یہ لاش جو ہے وہ 2 روز پرانی نہیں ہے بلکہ چند گھنٹے قبل پرانی ہے۔ اس سے جو ہے وہ ایک بار پھر جو ہے وہ ذہن پریشان ہو گیا کہ یہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ سارہ ملک نے 2 روز قبل سمندر میں چھلانگ لگا کر خودکشی کی ہے، اور وہ انسان، وہ شخص جس نے 15 پر کال کر کے پولیس کو کہا تھا کہ ایک لڑکی جو ہے وہ سمندر میں چھلانگ لگا چکی ہے، اس کو بچایا جائے، تو اس شخص کا پھر سارہ ملک سے کیا تعلق ہے؟ اس نے 15 پر کال کر کے سارہ ملک کی خودکشی کی خبر کیوں دی تھی؟ اب اس شخص کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا ہے، اور پھر جب پولیس اس سارے معاملے کو سالو کرنے کے لیے جب پولیس نے ڈاکٹر شان کو حراست میں لیا سارہ ملک کے والد کی شکایت پر، تو ڈاکٹر شان نے اس بات کا اعتراف کیا کہ اس نے سارہ ملک کا قتل کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 6 جنوری بروز جمعہ جب سارہ ملک روتے ہوئے کلینک سے باہر نکلی تھی تو اس روز اس نے سارہ ملک کو زیادتی کا نشانہ بنایا تھا، اور اس سے قبل بھی وہ اسے مختلف مواقع پر جو ہے وہ ہراساں کرتا رہا، کیونکہ وہ اسے 1.5-2 لاکھ کی رقم ادھار دے چکا تھا، قرض دے چکا تھا، اور اس قرض کی بنیاد پر ہی اس نے سارہ ملک کو ٹریپ کیا اور اسے جو ہے وہ بلیک میل کیا، اور اس بلیک میلنگ کے دوران اس نے اس کے ساتھ جسمانی تعلقات قائم کیے، اور اس وجہ سے وہ لڑکی بہت پریشان تھی اور وقتاً فوقتاً اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتا رہا، اور 6 جنوری کو بھی اس نے سارہ ملک کے ساتھ ایسا ہی ایک سلوک کیا، جس کے بعد سارہ ملک روتے ہوئے کلینک سے باہر نکلی۔ اس نے اپنی والدہ کو فون کیا، اپنی والدہ کو بتایا کہ ڈاکٹر شان نے اس کے ساتھ کیا ہتک امیز سلوک کیا ہے اور وہ مزید زندہ نہیں رہنا چاہتی، اور وہ جو ہے وہ سمندر میں کود کر اپنی جان دینے جا رہی ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے ایک اہم بات کا جو ہم انکشاف کرنے جا رہے ہیں، جو کہ ہم نے ویڈیو کے شروع میں بھی آپ کو بتایا کہ سارہ ملک کے قتل کا جو ہے وہ شک کس طرح ڈاکٹر شان تک پہنچا، تو اس حوالے سے بتائیں آپ کو بتاتے ہیں کہ جب پولیس نے ڈاکٹر شان کی جو کلینک تھی اس کے روم کا جب انہوں نے جائزہ لیا اور اس کی تلاشی لی، تو ڈاکٹر شان کے کمرے سے ڈاکٹر سارہ ملک کے بالوں کے کچھ ٹکڑے ملے۔ ان بالوں کے ذریعے وہ اس طے تک پہنچ گئے کہ ڈاکٹر شان نے سارہ ملک کے ساتھ 6 جنوری کو جو ہے وہ زیادتی کی، اور اس زیادتی کے بعد سارہ ملک روتی ہوئی ہاسپٹل سے نکلی اور اس کے بعد اس نے اپنی جان لے لی۔ لیکن پولیس اب اس رخ پر بھی تفتیش کر رہی ہے کہ سارہ ملک نے چھلانگ خود نہیں لگائی تھی، بلکہ وہ جو لڑکی بسمہ ہے اس نے ڈاکٹر شان کے ساتھ مل کر شاید سارہ ملک کو دریا میں دھکا دے کر قتل کرنے کی کوشش کی، اور اس کو قتل کر دیا، کیونکہ سارہ ملک وہاں کلینک سے جب نکلی تھی تو وہ یہ تھریٹ دے کر نکلی تھی کہ اب وہ یہ بات مزید اپنے گھر والوں سے نہیں چھپائے گی، لوگوں سے نہیں چھپائے گی، اور ڈاکٹر شان کی جو درندگی ہے وہ پوری دنیا پر آشکار کرے گی، جس کے بعد ڈاکٹر
شان نے اس لڑکی بسما کو سارہ ملک کے پیچھے بھیجا کہ وہ اس کو کسی طرح منا کر واپس لے آئے، لیکن جب سارہ ملک کسی طور پر نہیں مانی تو اس لڑکی کو بھی سارہ ملک کے ساتھ دیکھ جاتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ اب پولیس مزید تفتیش کرے گی کہ کلینک سے جانے کے بعد یہ لڑکی بسما اور ڈاکٹر شان کس طرح سارہ ملک کے پاس پہنچے اور ان دونوں نے مل کر سارہ ملک کو کیسے سمندر میں دھکا دے کر اس کی جان لی۔ اس حوالے سے جیسے ہی نئی جو ہے وہ معلومات سامنے آئیں گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔